فاطمہ جنادی مہر صاحب، ابھی جج اور آپ کے کیا مکالمے ہوئے ہیں؟ بس جیسے وہاں کہہ رہے تھے کہ چیف صاحب میری کورٹ میں یہ اسٹرائک نہ کریں، تو میں نے جب ان سے یہ ریکویسٹ کی کہ جناب جب آپ اسٹرائک کیا کرتے تھے ہم آپ کے فالوور ہوتے تھے، اس وقت ٹھیک ہوتی تھی، آج اسٹرائک ٹھیک نہیں ہے۔ جو ریاست علی آزاد صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے، جو ڈاکٹروں نے اتنی زیادتی کی ہے، ہمارے معاملات ختم ہو چکے تھے، اس کے بعد بھی پھر اس طرح سوشل پہ اس طرح کی تقریر کرنا، پرووک کرنا، اس کو اشتعال انگیز تقریر کرنا، جو کہ سراسر زیادتی ہے۔ اور میڈیا کا مجھے بڑی تکلیف ہے کہ میڈیا ون سائڈیڈ دکھا رہا ہے، جو ہمارے بندے زخمی ہیں، جو ہمارے بیڈ کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، جو انہوں نے آئے خود ہی اوریجنل کیا ہے کہ یہ لوگ گئے تھے پرامن احتجاج کرنے، وہاں پہ انہوں نے پتھراؤ کیا اور ان کے اوپر جو لاٹھی چارج ہے پہلے فرسٹ آف آل انہوں نے ڈاکٹروں نے کیا، پھر انہوں نے سیلف ڈیفینس میں کیا ہے۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ میڈیا کو پراپر دکھانا چاہیے، میڈیا کی دونوں آنکھیں ہونی چاہیے، اگر ایک آنکھ ہوگی تو پھر ہمیں بڑی تکلیف ہوگی۔ ایز اے جنرل سیکرٹری میں وارننگ دیتا ہوں میڈیا کو، اگر میڈیا یہ چیز ون سائڈیڈ دکھایا تو میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا کی پابندی لاگو کر دوں گا، اور یہاں پہ آپ لوگ میڈیا والے اسلام آباد ہائی کورٹ کی پریمیسز میں نہیں آئیں گے، اس لیے کہ میں آپ لوگوں کو وارننگ دیتا ہوں کہ دونوں آنکھوں سے دیکھیں اور دونوں آنکھوں سے دونوں پکچر سامنے مد نظر، میری یہ ریکویسٹ ہوگی میڈیا سے۔